बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो हमारी बहुत ही ख़ास है और शर्फ़ कमर के हवाले से है। वक्त बहुत कीमती होता है और इसके बड़े ख़वास हैं, बड़े फ़यूज़ हैं, बड़ी बरक़ात होती हैं। इसके ऊपर पहले भी मेरे वीडियोस मौजूद हैं। शर्फ़ कमर क्या है, इसके क्या असरात होते हैं और इसका क्या फ़ायदा होता है और कौन कौन से काम हम इसमें करें तो उनमें हमें फ़ायदा होता है। मेरा प्ले लिस्ट है शर्फ़ कमर के हवाले से, आप उसमें सुन सकते हैं। शर्फ़ कमर के हवाले से गुजारिशात मैं करता रहता हूँ। आज का हमारा जो मौजू है वो है शर्फ़ कमर में 3 नक्श तैयार किए जाते हैं। अमूमन तो एक नक्श ही तैयार किया जाता है और अगर इंसान एक नक्श ही तैयार कर ले तो वो उसके लिए काफ़ी हो जाता है, लेकिन ये 3 नक्श मुख्तलिफ कामों के लिए हैं, यानी 3 कामों के लिए हैं। और मैंने अपने लिए अल्हम्दुलिल्लाह ये नक्श 3 बार पहले तैयार किया है और अब मेरा फिर इरादा है मैं इसको फिर दोबारा लिख लूँ, क्योंकि पहली बार बहुत मेहनत करनी पड़ती है। आप पहली बार कोई भी चीज़ तैयार करें उस पर बड़ी मेहनत होती है, बड़ी मुशक्क़त होती है। जब वो तैयार हो जाए तो उसकी कॉपी करना बड़ा आसान होता है। एक नक्श है जो कि अभी मैंने तैयार किया है, नक्श मोहब्बत है, और ये किसी के लिए मैंने तैयार किया है और पहले भी उनके लिए काम किया था, लेकिन उसमें मुकम्मल कामयाबी हासिल ना हुई। फिर दोबारा किया तो अब वो अभी मैंने उनको दिया नहीं है, तो अब शर्फ़ कमर आ रहा था तो ये मुझे पसंद आया। ये नक्श मुखम्मस है, ज़ुल किताबत है और बहुत ही ये पुरतासीर है, बहुत मुश्किल है और इसको मैंने तैयार किया है। मुझे 2 घंटे मुसलसल टाइम लगा है और 4 से 5 किताबें मैंने लिख कर रखी हुई थी अपने पास खोल के, कभी उससे देखता हूँ, कभी उससे देखता हूँ, फिर मोबाइल से ही मालूमात मिली हुई है, लफ्ज़ ब लफ्ज़ सारी चीज़ों को करके 2 घंटे में एक नक्श की कापी तैयार हुई है। आप अंदाज़ा लगाएं अगर हम इस तरह के और नक्श तैयार करें तो ये कितना मुश्किल है। ये ऐसे काम होते हैं, हम कहते हैं कि बस ये काम हो जाना चाहिए, तो काम बहुत मुश्किल होते हैं और उसके बाद हमने अपनी कोशिश करनी है। हमारा ये दावा नहीं होता कि हम ये काम कर रहे हैं तो हमारा ये नक्श या तावीज़ या अमल काम आपकी मर्ज़ी के मुताबिक करेगा। हमें यकीन होता है इसमें ये तासीर है, अल्लाह ताला मेहरबानी करेगा तो इसकी तासीर आप पर ज़ाहिर हो जाएगी। बाज़ दफ़ा हो जाती है, बाज़ दफ़ा नहीं होती। तवक्कुल अलल्लाह क्या है? तवक्कुल अलल्लाह किस चीज़ को कहते हैं? तवक्कुल ये होता है अगर आपका काम हो जाए, आपने अमल किया, आपने वजीफ़ा किया, आपने नक्श लिखा, दम किया, दुआ दी, काम हो गया तो अल्लाह का शुक्र अदा करें कि या अल्लाह तेरा शुक्र है, तूने मेरी फरियाद को सुन लिया और मेरी वजह से किसी की मुश्किल आसान हो गई। और अगर खुदा न खास्ता काम नहीं होता, आपने अमल दिया, आपने नक्श दिया, आपने दुआ की, आपने कोई वजीफ़ा किया लेकिन आपको कामयाबी नहीं मिली है, तो फिर आपने सब्र करना है। फिर आपने नाशुक्री नहीं करनी, बेसब्री नहीं करनी, जल्दबाजी नहीं करनी। और मेरी ये राय है कि हम फिर दोबारा कोशिश करें, फिर अल्लाह से दुआ करें, पहले से भी बेहतर तरीके से, पहले से भी ज़्यादा खुशू और खुशू के साथ। मुमकिन है कि हमसे कोई कमी रह गई हो और अगर हम दोबारा करें तो हमें कामयाबी नसीब मिल जाए। तो ये होता है अल्लाह ताला की ज़ात पे भरोसा। हमारा भरोसा अल्लाह की ज़ात पे है, अमलियात तावीज़ात पे नहीं है। अमाल करते हैं, तावीज़ करते हैं, लिखते हैं, देते हैं, लेकिन जो यकीन है वो अल्लाह की ज़ात पे है। आज के जो नक्श हैं ये 3 नक्श हैं और एक नक्श है तरक्की के लिए। अगर कोई बंदा चाहता है मुझे तरक्की मिले, यानी मेरा दर्जा बुलंद हो, मुझे प्रमोशन मिले, मैं पहले से अच्छी जगह पे पोस्ट पे चला जाऊं, मुझे तरक्की मिल जाए दीन में, दुनिया में, किसी भी लिहाज से अगर वो चाहता है कि मुझे तरक्की मिले, उरूज मिले, तो उसके लिए उसने एक नक्श तैयार करना है और वो इसमें इलाही है ला इलाहा इल्लल्लाहु रफ़ीउ जलालुहु। इसके आदाद आपने लेने हैं और इसके जो आदाद हैं वो 594 है, 594 है। और
آپ نے یہ ہے ترقی کے لیے، تو اگر آپ نے ترقی کے لیے یہ عمل کرنا ہے تو آپ لا الہ الا اللہ رفیع جلالہ کے اعداد لیں گے جو کہ 594 ہیں، یہ آپ لکھ لیں اگر آپ نے ترقی کے لیے کرنا ہے۔ دوسرا جو تعویذ ہے وہ ہے حصول دولت اور غنی ہونے کے لیے، یعنی اگر آپ چاہتے ہیں کہ مجھے مال ملے، مجھے دولت ملے اور میں غنی ہو جاؤں، میں بے پرواہ ہو جاؤں، میری حاجات پوری ہو جائیں، تو آپ نے یغنیہم اللہ من فضلہ، اس آیت کے آپ نے اعداد لینے ہیں، اور اس کے جو اعداد ہیں وہ 2186 ہیں۔ تو اگر آپ حصول دولت یا غنی ہونے کے لیے نقش تیار کرنا چاہ رہے ہیں شرف قمر میں، تو آپ یغنیہم اللہ من فضلہ اس کے اعداد 2186 لیں گے اور آپ ایک جگہ پہ ان کو محفوظ کر لیں۔ اگر جو تیسرا کام ہے وہ ہے کامیابی اور فتح کے لیے، یعنی آپ چاہتے ہیں کہ مجھے فتح ملے، کامیابی ملے، کسی بھی معاملے میں، کسی بھی جگہ پہ نصرت الہی شامل حال ہو، تو اس کے لیے آپ نے اسم الہی لینا ہے نعم المولا و نعم النصیر۔ یہ قرآن پاک کی آیت بھی ہے، نعم المولا و نعم النصیر، اس کے آپ نے اعداد لینے ہیں اور اس کے اعداد ہیں 824۔ تو یہ اعداد آپ لیں گے۔ اس کے بعد آپ نے دیکھنا ہے کہ میں نے کون سا نقش تیار کرنا ہے۔ آپ نے ترقی والا کرنا ہے تو پھر 594 میں، اگر آپ نے حصول دولت و غنی والا کرنا ہے تو 2186 میں، اور اگر آپ نے ترقی والا کامیابی والا کرنا ہے تو پھر آپ 824 میں اپنے نام کے اعداد نکالیں، اپنی ماں کے نام کے اعداد نکالیں اور ان کو آپس میں جمع کر لیں۔ جتنی تعداد ہو جائے آپ نے اس میں سے 120 عدد نفی کر دینے ہیں، جو آپ کے پاس رقم آئے اس میں سے 120 آپ نے نفی کرنے ہیں، جو بچ جائے اس کو آپ نے 4 کے اوپر تقسیم کر دینا ہے، اور جو آپ کو عدد حاصل ہو آپ نے اس کو خانہ نمبر 1 میں رکھنا ہے، اور آتشی چال کے ساتھ آپ نے نقش تیار کرنا ہے، اور ہر خانے میں آپ نے 4 کا اضافہ کرنا ہے، یعنی اگر پہلے خانے میں 4 آیا ہے تو دوسرے میں 8، تیسرے میں 12، چوتھے میں 16، پانچویں میں 20، یعنی ہم تو ایک ایک عدد کا اضافہ کرتے ہیں، لیکن اس میں آپ نے 4 عدد کا اضافہ کرنا ہے۔ اس ترتیب کے ساتھ آپ نے اس نقش کو پورا کرنا ہے، اور آپ اینڈ پہ اس کی چال کر لیں، میزان کر لیں، اگر تو اس کی میزان برابر ہے تو آپ کا نقش درست ہے، اور اگر اس کی میزان برابر نہیں ہے تو پھر آپ کا نقش درست نہیں ہے۔ اب آپ نے نقش لکھ لیا۔ اب اگر آپ کے پاس کوئی حاصل بچ جاتا ہے تو اگر 1 بچتا ہے تو خانہ نمبر 13 میں، 2 بچے تو 9 میں، اور اگر 3 بچے تو خانہ نمبر 5 میں آپ نے 1 عدد کا اضافہ بھی کرنا ہے، جس کو ہم تکسیر کہتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے جو نقش لکھا ہے اس کے نیچے آپ نے ایک عبارت لکھنی ہے۔ تو اگر آپ نے غنا کے لیے لکھا ہے تو آپ لکھیں گے یا غنیو اغنینی، اپنا نام لکھیں، اپنی ماں کا نام لکھیں، اور آگے لکھنا ہے عجیب یا ہم کا غا ایلو، یہ موکل کا نام ہے، ہم کا غا ایلو، یہ یا غنیو کا موکل ہے۔ تو بحق یغنیہم اللہ من فضلہ، تو یہ آپ نے پڑھنا ہے۔ اس کو آپ نے اس جو نقش ہے اس کے نیچے آپ نے لکھ دینا ہے۔ 2 کاپیز آپ نے اس کی تیار کرنی ہے، اور یہ جو آیت ہے اس میں الہی یا غنیو، اس کا آپ نے ورد کرنا ہے، اور اس کے ساتھ یغنیہم اللہ من فضلہ، اس آیت کا بھی آپ نے ورد کرنا ہے۔ تو چند دن تک آپ اس کو جاری رکھیں، جب تک آپ چاہیں اس کو جاری رکھیں، تو اس کی برکت سے آپ کو حصول دولت اور غنا مل جائے گا۔ اگر آپ نے مدد حاصل کرنے کے لیے، فتح اور کامیابی کے لیے نقش لکھا ہے تو آپ اس نقش کے نیچے لکھیں گے یا نصیر انصر، اپنا نام لکھیں، اپنی ماں کا نام لکھیں، اور اس کے موکل کا نام ہے کل ہا ایلو، تو نیچے لکھیں گے عجیب یا کل ہا ایلو بحق
حسبنا اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر، تو لکھ کے آپ نقش تیار کر لیں۔ اس کی بھی آپ نے 2 کاپیز تیار کرنی ہے، اور یا نصیر اور و نعم حسبنا اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر پورا پڑھ لیں، یا نعم المولا و نعم النصیر اس کا آپ نے ورد کرنا ہے۔ تو جب تک آپ کو آپ کے مقصد میں کامیابی نہیں ملتی آپ اس کو جاری رکھیں، انشاءاللہ اس کے ساتھ بہت برکت حاصل ہوگی۔ اگر آپ نے نقش لکھا ہے بلندی کے لیے، ترقی کے لیے، بلندی درجات کے لیے، تو آپ نقش کے نیچے لکھیں گے یا رفیع ارفع، اپنا نام لکھیں، اپنی ماں کا نام لکھیں۔ عجیب یا جن سائل، اس کے موکل کا نام ہے جن سائل۔ عجیب یا جن سائل بحق لا الہ الا اللہ رفیع جلالہ، تو آپ یا رفیع کا ورد کرتے رہیں اور لا الہ الا اللہ رفیع جلالہ اس کا ورد کرتے رہیں، تو اس کی برکت سے آپ کو آپ کے مقصودہ مقصد میں کامیابی مل جائے گی، اور آپ کو اللہ تعالیٰ ترقی عطا فرمائے گا، بلندی عطا فرمائے گا۔ تو یہ 3 قسم کے 3 مقاصد کے 3 تعویذ ہیں جو شرف قمر میں تیار کیے جاتے ہیں۔ یہ کسی بھی شرف قمر میں تیار کیے جا سکتے ہیں۔ 2 کاپیز آپ نے بنانی ہے، ایک اپنے پاس رکھیں، ایک اپنے گھر میں کہیں پہ لٹکا دیں، تو انشاءاللہ اس کے ساتھ آپ دیکھیں گے کہ بہت جلد اللہ تعالیٰ کی برکت حاصل ہوگی۔ اور بھی اس کے بڑے فیوز و برکات ہیں، اس کے علاوہ بھی اس کے بڑے اعمال ہیں، لوگ کرتے ہیں، کیے جاتے ہیں، کروائے جاتے ہیں، لیکن یہ 3 مخصوص اعمال تھے، کافی دنوں سے میرے پاس تھے، میں چاہ رہا تھا کہ میں ان کو ذکر کروں۔ الحمدللہ میں نے ان کو ذکر کر دیا۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیراً۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔